بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں جناب؟ کل قمر زمان کہہ رہے کہ بیٹے کا ایکسیڈنٹ ہوا جس میں اس کی ڈیتھ ہو گئی۔ جوان اولاد کا جنازہ اٹھانا کتنا مشکل ہوتا ہے، کل احساس ہوا۔ قمر زمان نے کہا، ہمارے بیٹے اللہ کے مہمان تھے، ہمارے پاس اتنے ہی دن رہنے آئے تھے، اللہ کی طرف لوٹ گئے۔ پاکستان پیپل پارٹی کے سینئر رہنما پنجاب کے صدر قمر زمان قاہرہ نے کہا کہ جوان اولاد کا جنازہ اٹھانا کتنا مشکل ہوتا ہے، کل احساس ہوا، ہمارے بیٹے اللہ کے مہمان تھے، ہمارے پاس اتنے ہی دن رہنے آئے تھے، اللہ کی طرح لوٹ گئے، الحمدللہ۔ انہوں نے کہا، اپنی رہائش گاہ پر اپنے بیٹے کی تعزیت کے لیے آئے لوگوں اور پیپل کارکن کا شکر ادا کرتے ہوئے وہ سب کو غمگین کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ بیٹے کی وفات کا بہت دکھ ہوا، جوان اولاد کا جنازہ اٹھانا کتنا مشکل ہوتا ہے، کل اس کا احساس ہوا، بہرحال وہ اللہ کے مہمان تھے، ہمارے پاس اتنے ہی دن رہنے آئے تھے، اللہ کی طرف لوٹ گئے، الحمدللہ۔ اللہ ان کی منزل آسان کرے اور ہمیں صبر عطا فرمائے۔ انہوں نے کہا کہ تمام دوستوں کا جو تشریف ہے، انہوں نے تعزیت کے پیغام بھیجے، مالی دعا کی ہیں، میڈیا سب کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ہمارے بیٹے واپس نہیں آئیں گے، لیکن دوستوں کے آنے سے ہمارا غم کم ہوا، اولاد کے جانے کے بعد جانے کا غم زندگی بھر ساتھ چلے گا، لیکن چونکہ یہ اللہ کی رضا ہے، اسی کے انعام تھے، اسی کے پاس چلے گئے، الحمدللہ، اللہ اکبر۔ قمر زمان دار نے کہا کہ میں اپنے بیٹے کا بھی شکر گزار ہوں جو غم گری میں سوگار تھا، ہمیں اپنی زندگی کی بہتری لانے کی توفیق ہے۔ انہوں نے کہا کہ واقعی یہ زندگی بڑی کمزور ہے، سنتے ہیں لیکن بندہ یقین نہیں کرتا، زندگی کی لالچ پڑے ہوئے ہیں۔ قمر زمان دار نے کہا کہ ایک لمحے سے کم وقت میں زندگی کتنی تبدیل ہو جاتی ہے، اس کا احساس مجھے پرسوں ہوا۔ واضح رہے کہ پیپل پارٹی کے سینئر رہنما قمر زمان دار کے بیٹے اسامہ کہہ رہا، اس کے دوست حمزہ کو لالا موسیٰ قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ سیاسی رہنما سمیت لوگوں کی بڑی تعداد جنازے میں شریک ہوئی۔ دوستو، اگر میری ویڈیو پسند آئے لائک، شیئر اور کمنٹ کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔